اسپتال میں تندرست امید سائیں میں جے کراچی پہنچنا جے کچھ ہی دیر بعد فنکشنل لیگ سربراہ پیر پاگر اسپتال پہنچی سندس عیادت کے گزر رات کے دبئی کا ایئر ایمبولینس ذریعے کراچی پہنچایا ویو ہے کراچی پہنچن بعد امین فہیم کے ایئرپورٹ کا شہر جی نجی اسپتال منتقل کیا ویو جتے سندس علاج جاری آئے امین فہیم جے کراچی پہنچن جے کچھ ہی دیر بعد فنکشنل لیگ سربراہ پیر پاگارے اسپتال پہنچی سندس عیادت کئی